موسیقی کے سر بکھیر کر سننے والوں میں خوشیاں بانٹنے والی پاکستانی گلوکارہ کی اپنی زندگی میں دکھوں نے ڈیرے ڈال لیے۔ ہمیرہ ارشد کئی سال تک اپنے خاوند احمد بٹ سے علیحدگی کے معاملے پر اگر مگر کا شکار رہیں، کبھی ناراضی تو کبھی صلح کا دور دوڑا۔ صلح کے باوجود بھی جب بات نہ بنی تو خلا کے لیے معاملہ عدالت تک پہنچا، لیکن بعد ازاں دعویٰ واپس لے لیا گیا۔ تاہم منگل کے روز گلوکارہ نے احمد بٹ سے طلاق لے لی۔ ہمیرہ ارشد نے ابتدائی طور پر احمد سے پہلی طلاق لی ہے۔ مذہبی معاملات کے مطابق مقررہ وقت میں رجوع نہ کرنے پر دونوں کے راستے ہمیشہ کے لیے جدا ہو جائیں گے۔ گلوکارہ کا کہنا ہے کہ بیٹا ابھی شوہر کے پاس ہی ہے، جسے وہ جلد عدالت کے ذریعے حاصل کر لیں گی۔ قاسم ارشد، ڈان نیوز، لاہور۔